बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। जैसा कि आप जानते हैं, हम पढ़ रहे हैं अपनी उर्दू और जमात है हमारी सोम, और इसमें हमने अपने जिस सबक का आगाज़ कर रखा है उसका उन्वान है ज़िंदगी के आदाब। प्यारे बच्चों, आज हम इसको चौथे हिस्से में पढ़ने जा रहे हैं, यानी सबक नंबर 4.4। और आज के सबक में शामिल हासिलात ताल्लुम कुछ इस तरह से हैं। किसी कहानी या इबारत को अपने अल्फाज में मुनासिब लबो लहजे, तलफ़ुज़ और आहंग से बयान कर सकें। आज ही आप सीखेंगे सबक यानी नज़्म व नस्र पढ़कर उसके मतन से मुतालिक सवालात के जवाबात लिख सकें। हमने अपने सबक के पहले हिस्से में यानी कल वाले हिस्से में सवालात के ज़बानी जवाबात देना, उनको बयान करना, उसको सुनना और जवाब को अखज़ करना सीखा। आपके आज के सबक में उसी से मुतल्लिका अगली एक और सरगर्मी होगी जिसमें आप सवालात के जवाबात लिखना सीखेंगे। लेकिन उससे कबल हम देखते हैं अपने सबक का इस्लामी नुक्ता नज़र। इस्लामी नुक्ता नज़र कुछ यूँ है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत में ऐसे लोग दाखिल होंगे जिनके दिल चिड़ियों की तरह नरम होंगे। यानी आप देखें, परिंदों में चिड़िया के दिल को सबसे मासूम, सबसे नरम कहा गया है। जन्नत में दाखिल होने के लिए एक सीढ़ी, एक रास्ता ये भी है कि आपका दिल नरम हो, आपका दिल पत्थर की तरह सख्त ना हो कि उसमें किसी के लिए कोई रहम ना आए, नरमी का जज्बा ना पैदा हो, बल्कि कोशिश करें कि अपने दिल को ऐसा ही बना लें जैसे इस चिड़िया का मासूम नन्ना नरम दिल है, ताकि हम अगर बाकी अमाल की ज़रूरत है तो हमारे ये अच्छा अखलाक, हमारा नरम दिल भी हमें जन्नत में ले जाने का बायस बने। पहले हम कर लेंगे दोहराई, और दोहराई में आपने देखना है कि आपकी मौलिमा आपसे बुलंद ख्वानी करवाएंगी और उनके तलफ़्फ़ुज़ की जांच करेंगी। अब बुलंद ख्वानी आप किस हिस्से की करेंगी? जो आपने कल सबक का पहला हिस्सा पढ़ा था, आज आप दोबारा 1, 2 या 3 बच्चे उसकी बुलंद ख्वानी करें, ताकि ये अंदाज़ा हो कि आपका तलफ़्फ़ुज़ जो कल आपने पढ़ा, कल हमने चूंकि उसको मुकालमाती अंदाज में पढ़ा था, तो आज आप उसको इक्तबास की सूरत में पढ़ सकते हैं। इससे आपके तलफ़्फ़ुज़ की जांच हो जाएगी। दूसरा, सबक की तफसील ज़बानी सुनी जाएगी ताकि उन्हें अपनी यादाश्त से कहानी या वाक़या सुनाने की मशक हो सके। जो हमने सबक जितना हिस्सा कल पढ़ा था, आपकी मौलिमा आप में से 2-4 बच्चों में से उससे मुतल्लिका सवालात पूछेंगी, या जितना सबक जिसको उससे क्या समझ आया, कुछ भी सवाल वो पूछ सकती हैं, ताकि उनको अंदाज़ा हो कि बच्चे ने क्या चीज़ समझी, उसके यादाश्त में, उसके जहन में कितनी चीज़ उस सबक से मुतल्लिक रही और उसको वो किस अंदाज में बयान कर रहे हैं। इस सरगर्मी को जिसकी झैल में आपने दोहराई करनी है, करने के लिए जरूरी है कि आप मेरी वीडियो को यहीं पे रोकिए और पहले सरगर्मी कीजिए। जी, तो यकीनन दोहराई तो आप लोगों ने कर ली होगी। पढ़ने से पहले कि सबक के बारे में ऐसे सवालात पूछे जाएंगे जिनसे अंदाजा हो कि तलबा ने बुलंदखानी में ध्यान दिया था। जैसे आपने इसमें जहां पे से कल हमारे सबक का बाकायदा आगाज हुआ था, वहां पे एक बच्चे का जिक्र था जिसका नाम यूसुफ था, और उसके लिए था कि उसने टेलीविजन की आवाज बहुत तेज कर रखी थी। यही सवाल है, क्या आपने गौर से सुना कि टेलीविजन की आवाज किसने तेज कर रखी थी? या आप बता सकते हैं कि अच्छे आदाब कौन कौन से हैं? अब यहाँ पे गौर तलब बात यह है कि आपने महज वो अच्छे आदाब बताने जो हमारे कल के सबक में मौजूद थे, क्योंकि मकसद आपका यह है कि जो सबक आपने कल पढ़ा था उसको आपने कितने गौर से सुना, कितने गौर से पढ़ा। यूं तो अच्छे आदाब बेशुमार हैं, आप सबक के अलावा भी बहुत से अच्छे आदाब से वाकिफ हैं, लेकिन मकसद बात करने का इस वक्त यह है कि आपकी उस याददाश्त को जांचा जाए जिसके लिए कल का ये सबक जो था उसको पढ़ाया गया या आपको ये बताया गया कि उसको गौर से पढ़े और समझे। ये भी एक सरगर्मी है, और इस सरगर्मी को करने के लिए भी क्या जरूरी है कि आप वीडियो को यहीं पे रोकें। जी, अब हम देखते हैं कि हमने करना क्या। आज हमने अपने सबक का दूसरा निस्फ जो है उसकी बुलंद खानी करनी है, यानी दूसरे हिस्से को आपने पढ़ना है। पहला हिस्सा हमारे मतन का कल खत्म हो गया था। सबक की बुलंद खानी करने से पहले हम अपने खास अल्फाज देख लेते हैं, जैसे टेलीविजन, आहिस्ता, तकलीफ, शाबाश, धीमी, तरतीब, शर्मिंदा और पहल। सबक का मतन कुछ इस तरह से है। ये 2 सिफात पर मुश्तमिल हमारा बाकी सबक है, जिसको हम देखेंगे कि हैदर, अम्मी जान जैसे ऐमन आपी अपनी किताबें अलमारी के पहले खाने में और कपड़े दूसरे खाने में रखती है, तीसरे खाने में वो अपने खिलौने और आखिरी खाने में अपने जूते रखती है। अम्मी, हाँ बिल्कुल। ऐमन, अरे वाह हैदर, तुमने मेरी अलमारी का खूब गौर से जायजा लिया है। सब हंस पड़े। अम्मी,
ہمیں اپنے اساتذہ کا احترام کرنا چاہیے. اگر کسی کو آپ کی مدد کی ضرورت ہو تو تہہ دل سے اس کی مدد کریں. اور کچھ ضروری باتیں ہمیں ہمیشہ یاد رکھیں. پانی بیٹھ کر اور سیدھے ہاتھ سے پینا سنت ہے. آپ کو معلوم ہے کہ جدید سائنس سے بھی یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ کھڑے ہو کر پانی پینے سے بیمار ہونے کا خدشہ ہوتا ہے، یعنی ڈر ہوتا ہے. ہمیشہ کھانا کھانے سے پہلے یا درمیان میں پانی پینا چاہیے. آخر میں پانی پینے سے کھانا ہضم نہیں ہوتا. یہ اس کا سائنسی طور پر یہ ثابت ہو چکا ہے اور یہی اس کا نقصان ہے. بات کرتے وقت آواز دھیمی رکھیں، یعنی آہستہ رکھیں. کسی کے گھر جائیں تو اجازت لے کر داخل ہوں اور داخل ہوتے ہی سب سے پہلے سلام کریں. یہ ساری اچھی اچھی باتیں ہیں، ان پر عمل کرنے سے اللہ تعالیٰ ہم سے خوش ہوتا ہے. اب یوسف بات کر رہے ہیں. جی امی جان، ہم ہمیشہ اچھے کام کریں گے اور ان ساری باتوں پر عمل کریں گے تاکہ اللہ تعالیٰ ہم سب سے خوش ہو. امی نے سب کو خوب پیار کیا. عزیز طلباء، اس سبق میں ہمیں روزمرہ زندگی سے متعلق بہت سے آداب دیے گئے جن پر عمل پیرا ہونا یعنی عمل کرنا بہت ضروری ہے. کیا آپ ان سب آداب زندگی کو اپنانا چاہیں گے؟ یقیناً ضرور. بالکل. آپ بہت سے آداب زندگی اس میں ایسے ہیں جن سے آپ پہلے سے واقف ہیں، وہ آپ کی زندگی کا حصہ ہیں، لیکن مجھے یقین ہے کہ جو آداب ابھی تک جن سے آپ ناواقف تھے اب آپ ان کو بھی اپنائیں گے. اب اس سبق کو مزید بہتر طور پر پڑھنے کے لیے، سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ ویڈیو کو دوبارہ سے یہیں پہ روکیے. کل کی طرح چونکہ یہ مکالماتی سبق ہے تو آج اس سبق میں جتنے کردار آپ نے پڑھے، جیسے حیدر، امی، ایمن اور یوسف، تو ان کرداروں کے جو جملے ہیں ایک ایک بچہ وہ کردار ادا کرے اور اس سبق کی بلند خوانی کرے. یقیناً بلند خوانی تو آپ لوگوں کی ہو گئی ہوگی. ایک انفرادی سرگرمی سر انجام دیجیے. طلبہ سے سبق میں بتائے گئے آداب کے بارے میں پوچھیں کہ ان میں سے کس کس پر وہ خود عمل کرتے ہیں. یہ ایک بہت اچھی سرگرمی ہے. آپ کی معلمہ بھی آپ سے پوچھیں گے اور آپ ان کو بتائیں گے کہ جتنے آداب آپ نے پڑھے اس سبق میں ان میں سے کون سے آداب ایسے ہیں کہ جن پر آپ عمل پیرا ہیں، عمل کرتے ہیں، کون سے آداب ایسے تھے جن سے آپ ناواقف ہیں یا کم از کم آپ ان پر عمل نہیں کرتے. تو ویڈیو کو روکیے اور جلدی سے اپنی باری کا انتظار کرتے ہوئے ایک ایک بچہ فردن فردن ان آداب کا بتائے. پیارے بچوں، انفرادی سرگرمی مکمل ہو چکی ہوگی. اب آپ کرو گے ایک گروہی سرگرمی. آپ کی معلمہ آپ کو 3 گروہ بنائیں گی اور انہیں سبق میں بتائے جانے والے آداب زندگی کے فہرست بنانے کو کہیں گی. بعد میں تینوں گروہوں کی فہرست دیکھ کر دہرائے جانے والے آداب کو ایک بار لکھ لیں. حتمی فہرست کو ایک چارٹ پر خوش خط لکھیں اور کمرہ جماعت میں آویزہ کریں. آپ نے سرگرمی کو اس طرح سے کرنے کے 3 گروہ آپ کی معلمہ آپ کو بتا دیں گی. پہلا گروہ، دوسرا اور تیسرا. کوشش کریں کہ آپ کی معلمہ آپ کو سبق کا ایک ایک اقتباس تفویض کر دیں. آپ وہاں سے آداب لکھ لیں اور اگر آپ نے مجموعی طور پر بھی لکھنا ہے تو تمام ایسے آداب جو سبق میں بتائے گئے ہیں ان کو آخر میں آپ کی معلمہ جو ہے اس کو پڑھ لیں گی. جو آداب جن کو بار بار دہرایا گیا ان کی دہرائی ان کو بیچ میں سے نکال دیں. ایک ایک دفعہ والے آداب جن کو خوبصورت چارٹ پر خوشخط انداز میں تحریر کریں اور اس چارٹ کو اپنے تختہ نرم پر جماعت میں لگائیں. تھوڑا سا وقت لگے گا، شاید 5 سے 10 منٹ، لیکن یہ سرگرمی ایسی ہے کہ جس سے آپ آنے والے دنوں میں بھی مستفید ہو سکتے ہیں. آداب زندگی یہ وہ ہیں جو آپ کو ہر وقت یاد ہونے چاہیے. ہم انسان ہیں، بعض اوقات کچھ چیزیں ہمارے ذہن سے نکل جاتی ہیں. اگر یہ آداب زندگی کا چارٹ آپ کے تختہ نرم پر لگا ہوا ہوگا تو اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ آتے جاتے ہوئے نہ چاہتے ہوئے بھی آپ کی نظر اس پہ جائے گی اور وہ آپ کی یادداشت کا حصہ بنتا جائے گا. تو اس سرگرمی کو ذرا زیادہ توجہ سے کیجیے، گروہ کی صورت میں کیجیے اور ویڈیو کو یہیں پہ روکیے. جی تو یقیناً یہ کام تو آپ نے کر لیا. اب آپ کریں گے مشق. مشق میں ہے سوال نمبر 3. سبق کے تناظر میں درج ذیل سوالات کے مختصر جوابات لکھیں کیونکہ کل ہم نے زبانی جوابات سیکھے اور آج آپ نے اس کو لکھنے کے حاصل تعلم کے ساتھ اس سوال کو مکمل کرنے. یہ آپ کی مشق کا سوال ہے اور سوال نمبر 4 ہے. درست جملے کے سامنے ٹک اور غلط کے سامنے کراس کا یعنی یوں والا نشان لگانا ہے. آپ نے جملے آپ کے متن سے لیے گئے، آپ نے متن کو ذہن میں رکھتے ہوئے اپنی یادداشت میں دوبارہ سے لائیں گے اور اس سوال کو مکمل کریں گے. اس کے بعد آپ ایک ورک شیٹ کریں گے جس میں سوال نمبر 1 ہے. سبق کی آخری 3 سطور اپنے یادداشت سے لکھنی ہے آپ نے.
یعنی ان کو پڑھنا ہے اور اس میں جو باتیں تھی جو آپ کو یاد رہی ان کو آپ نے یہاں پر تحریر کرنا ہے، اور سبق میں سے جو 4 آداب آپ کو بہت پسند آئے ان پر آپ عمل کرنے کا ارادہ رکھتے ہو ان کو آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے گھر کا کام جو ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ کھانا کھانے کے 5 آداب تحریر کریں۔ یہ کام آپ نے خود سے کرنا ہے کہ ہمیں کھانا کھاتے وقت، کھانا کھانے سے پہلے یعنی جب شروع کرنے لگے اور بعد میں کون سے ایسے 5 آداب ہیں جن کا آپ خیال رکھتے ہیں اور ہمیں ان کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ ورک شیٹ اور آپ کا یہ گھر کا کام، یہ دونوں چیزیں گھر سے مکمل کر کے لائیں گے، پرنٹ آؤٹ آپ کی معلمہ آپ کو دے دیں گی۔ یہ ہمارا آج کا سبق کا اب تک کا حصہ تھا جس کو ہم نے مکمل کیا۔ کل اسی سبق کے اگلے حصے کے ساتھ جو متن سے ہٹ کر ہے اس کو پڑھیں گے۔ اس وقت تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔